منظر نقوی اور یہ ہیں سابق فرسٹ کلاس کرکٹر علی رضا. فائیو اسٹار میڈیا میں مہرانہ رائے کے ساتھ میں آ رہا ہوں. ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کے اس میلے میں آپ دیکھ سکیں گے کرکٹرز اور شائقین کے تبصرے اور تجزیے. سنیے ہمارے ماہرین سے ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں کیا ہونے جا رہا ہے. میں ہوں کرکٹ کامنٹیٹر منور حسین اور اس ورلڈ کپ کے دوران سنسنی خیز میچز پر آپ میرے تبصرے اور تجزیے سنتے رہیں گے. تبصرے تجزیے اور بہت کچھ فائیو اسٹار میڈیا پر ایکسپرٹ اوپینین میں.